आमीन या रब्बाना। अफला यतदब्बरून अल कुरान कोर्स के साथ मिशाज मुज़म्मिल आपके साथ हम पढ़ रहे हैं कुरान पाक को तजवीद के साथ। तजवीद के रूल्स को कुरान की सूरतों के ऊपर अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से कि हम अपनी तजवीद बेहतरीन कर सकते हैं। कौन कौन से रूल्स हम कहाँ पर अप्लाई करेंगे और फिर किस तरीके से किस हर्फ को पढ़ेंगे, क्योंकि तजवीद असल में है ही हरूफ को सही मखारिज के साथ अदा करना और वकूफ की सही पहचान करना। तो आज हमने पढ़नी है सूरह अत्तीन। मक्की सूरत है, नजूल के एतबार से 28वें नंबर पर आई और कुरान पाक में इसका 95 नंबर है। आयात की तादाद इसमें 8 है और एक रुकू के ऊपर ये मुश्तमिल है। ये सूरत बहुत ही बाबरकत सूरत है। वैसे तो पूरा ही कलाम पाक इंतहाई बाबरकत है, लेकिन यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कस्में खाई हैं इस सूरत में। अल्लाह का कसम खाना क्यों होता है? अल्लाह पाक इसलिए कसम खाते हैं कि एक तो उस चीज की वैल्यू करा दी जाती है, वैल्यूएबल कर दिया जाता है उस चीज को बहुत ज्यादा। अदरवाइज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो किसी भी चीज की कसम खाएं। अल्लाह ताला ने यहाँ पे अंजीर और जैतून की कसम खाई है, फिर मुतबरिक मकामात की जैसे तूरे सीना है, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मक्का मुकरमा की कसम खाई है, जहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए। तो हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरत को किस तरीके से इज्जत बख्शी है। तजवीद के साथ देखते हैं। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वत्तीनी वज़्ज़ैतून। वाव को जब हम देखेंगे होंठ गोल करके पढ़ेंगे और एक बड़ी हरकत को मिलाने के लिए हम ता के पास जाएंगे, क्योंकि लाम खाली है। अगर लाम के ऊपर जज्म होती तो ये पढ़ा जाता। लाम के ऊपर जज्म नहीं है, लिहाजा अगले हर्फ पे तशदीद होना लाजिम है। ये तशदीद हमेशा पीछे वाले हर्फ के साथ मिलती है, क्योंकि इसके अंदर जो पहला हर्फ है वो साकिन है, और साकिन वाला हर्फ हमेशा अपने से पहले वाले हर्फ की हरकत के साथ मिला के पढ़ा जाता है। तो वाव को जब हम ता से मिलाएंगे तशदीद का टाइम देंगे। ता बारीक हर्फ है, ई की साउंड में पढ़ा जाएगा और याय मद्दा भी है। वत्तीनी, ती को लंबा करेंगे एक अलिफ मद्दा जितना, और नून को जल्दी से छोड़ेंगे ई की साउंड में ही पड़ी हरकत की वजह से। वत्तीनी वज़्ज़ैतून, वज़्ज़ैतून सेम वैसे ही वाव को होंठ गोल करके जा से मिलाएंगे। जा की सिफ्त क्या है? सख्ती सी बजिंग साउंड, अज। ये इसकी सिफ्त है, खूबी है। अगर ये इसमें अदा हो तो टू गुड होता है, यानी कि बेहतरीन तजवीद के हिसाब से जा में सीटी की आवाज पैदा होनी चाहिए। इसको तशदीद का टाइम देंगे, जब वाव से मिला के पढ़ेंगे वज, वज़ैतून। जई जो है या लीन के वजन पे है, नरमी के साथ पढ़ा जाएगा। जा को तशदीद का हक देंगे और इसको लीन के वजन पे पढ़ेंगे जई। और तू वाव मद्दा है। तू वाव मद्दा जरूर है, लेकिन जब नून को हमने वक्फ करना है तो नून की हरकत हो जाएगी खत्म। यहाँ पे आ जाएगा जज्म और उससे पहले बन जाएगा वाव मद्दा। तो यहाँ पे हम इसको मद बनाएंगे, मद्दे आरिज ली सुकून, और इसको 3 से 4 हरकत तक लंबा करके वक्फ कर देंगे, लेकिन नून की आवाज कायम रहेगी। वत्तीनी वज़्ज़ैतून, वतूरी सीनीन। वाव हरूफे वाव एक बड़ी हरकत के साथ है, होंठ गोल होंगे। तू वाव मद्दा है, और ता जो है हरूफे मुस्तालिया में भी है, मोटा पढ़ा जाएगा, पेश के साथ है तो मोटा होने का आराम से हो जाएगा। वाव साकिन है, तू एक अलिफ मद्दा जितना लंबा, रा को बारीक रखेंगे। वतूरी, री बारीक लेकिन छोटा, ड्रॉप कर देंगे इसको लंबा करने के लिए, क्योंकि इसलिए कि ये एक बड़ी हरकत है सिर्फ। सीनीन, सी सीन जो है ना हरूफे सिफिरिया में है, सीटी की आवाज इसकी सिफ्त है। और सी एक अलिफ मद्दा भी है, याय मद्दा भी है। याय मद्दा का मतलब यह है कि अब इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। सीनीन, सीटी की आवाज इसकी सिफ्त है, इसमें आनी चाहिए। नी भी याय मद्दा है, लेकिन जब नून को वक्फ करना है तो फिर ये मद बन जाएगी मद आरिजली सुकून। यानी कि यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीन और जैतून के बाद तूरे सीनीन की कसम खाई है। व तूरी सीनीन वहादल बलदिल अमीन,
वहाज़ल बलदिल अमीन। वाओ, होंठ गोल करके एक बड़ी हरकत की वजह से लंबा नहीं करेंगे। हाजल, हा जो है ना एक अलिफ मद्दा है, और ये हा कौन सा है? गूंज वाला, यानी ये सीने वाला हा है, जिसको हम गूंज के साथ उर्दू में भी बिल्कुल ऐसे ही पढ़ते हैं। वहाजल बलदिल अमीन। रा को मिलाएंगे लाम से, इस लाम के ऊपर तशदीद जज्म आ गई है ना, तो अब ये लाम पढ़ा जाएगा। आप देख सकते हैं लाम पे जज्म है, आगे तशदीद नहीं है। वहाजल, लाम के ऊपर जमाव रखेंगे और हिलाएंगे नहीं इसको, लाम बारीक ही रहेगा। बलदिल अमीन। बा के ऊपर एक बड़ी हरकत है, लाम के ऊपर एक बड़ी हरकत है, लाम बारीक। दाल के नीचे जेर है, ई की साउंड में पढ़ते हुए इसको भी लाम से मिलाएंगे। दिल, दिल अमीन। हमजा के ऊपर एक बड़ी हरकत है जबर की, और मीम जो है वो याए मद्दा है, मी। अब हम इसको क्या कैसे पढ़ते हैं? हमजा को सख्ती के साथ, अमीन। मी याए मद्दा है, लेकिन नून को हमने आयत की वजह से वक्फ करना है, तो हम इसको वक्फ करके साकिन करेंगे और मद बना लेंगे, मद आरिजली सुकून। वहदल बलदिल अमीन, लक़द खलक़नल इंसाना। यहीं तक अभी देखते हैं। लक़द, लाम एक बड़ी हरकत, लाम के ऊपर लाम बारीक। कॉफ हरूफे मुस्तालिया मोटा करके पढ़ेंगे, बड़ी हरकत है एक, जिसको दाल से मिलाएंगे। दाल पे सुकून है यानी जज्म है, तो ये साकिन है। साकिन दाल हरूफे कलकला में शामिल है। काफ तौ बा जीम दाल जब भी साकिन हालत में आएंगे तो उनको पलटा देंगे। लक़द, लक़द, तो इसको पलटाने से ये बाजे हो जाएगा। अगर हम इसको नहीं पढ़ाएंगे ना तो ये दब जाएगा, यानी पलटाएंगे नहीं तो। इसको पलटा के अदा करेंगे। खलक़नल इंसाना, ख्वा को मोटा रखेंगे, हरूफे मुस्तालिया है, पूर करके पढ़ेंगे एक बड़ी हरकत के साथ, और लाम को बारीक रखते हुए क़ाफ से मिलाएंगे जो कि हरूफे मुस्तालिया है। खलक, खलक, लाम को बारीक, क़ाफ को फिर अगेन मोटा करेंगे। यानी यहाँ पे आपने अपने होंठों की एक्सरसाइज करनी है। ख्वा के लिए मुंह थोड़ा सा नॉर्मल होगा, और लाम के लिए खुलेगा, और क़ाफ के लिए फिर वैसा ही हो जाएगा। खलक़नल इंसाना, नून को मिला देंगे लाम से, क्योंकि लाम पे जज्म है। पहले वाली हरकत क्या पढ़ी जाएगी? बड़ी हरकत को हम इसके साथ मिलाएंगे, नल। लाम पे जमाव रखेंगे, इसको हिलाए बगैर पढ़ेंगे। हमजा के नीचे जेर है, ई की साउंड में पढ़ेंगे, और नून साकिन है। नून साकिन के कायदे के मुताबिक आगे सीन आ रही है जो हरूफे इख्फा में है। 15 हरूफ जिन पे इख्फा होता है, यानी खफीफ गुन्ना होता है। क्योंकि सीन बारीक भी है ना, लिहाजा हम मोटा गुन्ना नहीं करेंगे, यानी मुंह को ट्रैप नहीं करेंगे। खुले मुंह के साथ ही आम जैसे हमारा मुंह होता है, बिल्कुल इसी तरीके से इस खफीफ गुन्ने को अदा करेंगे, और सीन को एक अलिफ मद्दा जितना लंबा कर देंगे, और फिर नून के ऊपर एक बड़ी हरकत, इसको बगैर खींचे पढ़ेंगे। लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनी तक़वीम। फी याय मद्दा है, लेकिन मद्दे महल मौजूद है, यानी मद्दा जो हर्फ होता है उसके ऊपर ही कोई मद हो सकती है, तो यहाँ पे महल मद मौजूद है। सबबे मद आपको नजर आ गया आगे कलमे में हमजा की मौजूदगी, यानी ये मद्दे मुनफसिल है। तूल कसर दोनों जायज है, 3-4 हरकत तक इसको लंबा कर सकते हैं। फी अहसनी, अहसनी, हमजा को जब हा से मिलाएंगे ना, तो यहाँ पर भी कलकला नहीं होना चाहिए। कमजोर आवाज जरूर होती है हा की, लेकिन अपनी पूरी सिफ्त के साथ होती है ठंडक वाली। तो यहाँ पे जमाव रखेंगे, सीन को एक बड़ी हरकत जितना सिटी की आवाज की मौजूदगी में पढ़ेंगे, और नून को जल्दी छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे बड़ी हरकत है। अहसनी तक़वीम, ता को कॉफ से मिलाएंगे, कॉफ मोटा हर्फ, हरूफे मुस्तालिया, और साकिन कलकला भी होगा। तको, तको, वीम। वाव के लिए होंठ गोल करेंगे, या से मिलाएंगे तो या मद्दा बनेगा, लेकिन चूंकि मीम को हमने यहाँ पे आयत की वजह से वक्फ करना है, इसकी हरकत खत्म होके इस पे जज्म आ जाएगा, और जब जज्म आएगा तो मद बन जाएगी, मद्दे आरिजली सुकून। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम।
ثم رددناه اسفل سافلین. ثم فا نرم حرف، حروف الصبیہ میں شامل نرم حرف ہے، اس میں سیٹی کی آواز نہیں ہوتی، باریک بھی ہے اور نرم بھی ہے، تو اس کو ایک پڑی حرکت کی وجہ سے ہونٹ گول کر کے پڑھیں گے کیونکہ پیش ہے، اور میم سے ملائیں گے بھی. ثم یہاں پہ میم مشدد 2 کاؤنٹس کا غنہ کریں گے، اور پھر میم کی اپنی حرکت کیا ہے؟ پڑی حرکت ایک، جلدی سے چھوڑ دیں گے، اس کو لمبا نہیں کرنا، غنہ کے بعد لمبا نہیں کرنا. ثم رددناہ، را کو پور کریں گے، اوپر والی حرکت ہے، دال کو دال سے ملائیں گے کیونکہ ایک دال ساکن آ رہا ہے اور پہلے والا متحرک ہے. دد، بعد والے کو کلکلا بھی کریں گے. ثم رددناہ، نون ایک الف مدہ ہے، ایک الف مدہ جتنا اس کو لمبا کریں گے اور ہو کو جلدی سے چھوڑیں گے کیونکہ پڑی حرکت ہے. ثم رددناہ اسفل، حمزہ کو سین سے ملائیں گے، سین میں سیٹی کی آواز آئے گی اور جماؤ آئے گا. جماؤ ہونا اس لیے ضروری ہے کہ یہ والا سین جو ہے وہ ہلنے کی پوری صلاحیت رکھتا ہے، کیونکہ ایسے ایسے حروف جو ساکن حالت میں آ رہے ہوں نا، اور وہ حروف کلکلا نہ ہوں تو ان کو ہلانا نہیں ہے. اسفلا گریپ کر کے رکھیں گے، فا کی ایک پڑی حرکت ہے اور لام بھی ایک پڑی حرکت کے ساتھ ہے، بغیر لمبا کیے دونوں کو ادا کریں گے. لام باریک ہے ہر جگہ پہ. سافلین، سا ایک الف مدہ، سین ایک الف مدہ کے برابر، سیٹی کی آواز آئے گی. فا کے نیچے زیر ہے تو ای کی ساؤنڈ میں لے جائیں گے، اور لی یائے مدہ ہے، آگے نون کے اوپر جو حرکت ہے اس کو ہم وقف کی وجہ سے جزم میں تبدیل کر دیں گے. جب یہ جزم آ جائے گا تو یائے مدہ سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یائے مدہ ہے تو یہاں پہ مد بن جائے گی، اور مد بنے گی تو پھر ہم اس کو 3 سے 4 حرکت تک لمبا کر کے پڑھیں گے، لیکن نون کی آواز ہمیں سنائی دے. ثم رددناه اسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم. یہاں تک ابھی دیکھتے ہیں. إلا الذين، حمزہ کے نیچے زیر ہے، ای کی ساؤنڈ میں لام سے ملائیں گے، لام پہ تشدید، تشدید کا ٹائم دیں گے اور آگے پھر اس کو لام سے ملا دیں گے کیونکہ اس کے بعد جو حرکت ہے وہ جزم والی ہے. یہ ایک تشدید کے اندر ایک لام جازمہ ہے، جزم والا ہے، تو اس کو پہلے والی سے ملا کے پڑھیں گے. إِلَّا الَّذِينَ، اب ان دونوں کو جماؤ کے ساتھ پڑھنا ہے، یہاں پہ ہلنا نہیں چاہیے کوئی لام. ری یائے مدہ ہے، نرمی سے پڑھیں گے بغیر سیٹی کی آواز کے، اور نون ایک پڑی حرکت. رینا، ری کو لمبا کریں گے اور نا کو جلدی سے چھوڑیں گے. آمنو، آ ایک الف مدہ، میم پڑی حرکت اور نو واو مدہ، یعنی پہلے بھی مدہ ہے بعد میں بھی مدہ ہے، تو پتہ چلنا چاہیے کہ ایک پڑی حرکت اور آگے پیچھے مدہ حرف ہیں. آمنو، آمنون، ما چھوٹا سا بالکل. وعملوا الصالحات، وا ہونٹ گول کریں گے، واو کے لیے ایک پڑی حرکت ہے، جلدی سے چھوڑیں گے. عملوا الصالحات، آئین پڑی حرکت کے ساتھ ہے اور وسط حلق سے اس کو ادا کریں گے، اور میم کو زے کے ساتھ ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے. یہ عموماً جو ہے نا وہ عام میں پڑھا جاتا ہے، تو بڑی یہ نہیں ہوتا تجوید میں، ٹھیک ہے. وعمی، وعمی، وعملوا الصالحات. اب اس لام کو جو ہے ہم ڈائریکٹ سواد سے ملائیں گے. اب یہ اتنے سارے بیچ میں ورڈ ہیں تو ان کو ہم کیوں نہیں پڑھ رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ہے جذب، تشدید کے اندر ایک حرف ساکن ہے، ساکن والے حرف نے پڑھا جانا ہے اپنے سے پہلے والے حرف کی حرکت کے ساتھ، تو ان سب پہ کوئی حرکت نہیں ہے، اس لیے ہم اس لام کو ڈائریکٹ سواد سے ملائیں گے، یہ درمیان والے سارے حروف ڈراپ ہو جائیں گے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، تشدید کا ٹائم دیں گے، موٹا کر کے پڑھیں گے اور ایک الف کے برابر لمبا بھی کریں گے. لام کو ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے، صالحاتی، لے نہیں، صالحاتی. ہا کو پھر لمبا کریں گے ایک الف مدہ جتنا، اور تا کو پھر ای کی ساؤنڈ میں جلدی سے چھوڑیں گے. یہ وہ حرف ہے جس میں مجہول حرکات بہت زیادہ پڑھی جاتی ہیں. میم کو میں پڑھا جاتا ہے، لی کو لے پڑھا جاتا ہے، اور تی کو تے پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو ان سب کی اصلاح کرنی ہے.
وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فلاہم، فا کے اوپر ایک پڑی حرکت، لام کے اوپر ایک پڑی حرکت، فلاہم. ہا کے اوپر پیش ہونٹ گول کریں گے اور میم ساکن کے بعد آگے حمزہ، یعنی کہ یہاں پہ اظہار شفوی کریں گے، میم کی آواز کو بغیر غنہ کی ادا کریں گے، لمبا بھی نہیں ہونے دینا. فلاہم اجر غیر ممنون. اجرن، حمزہ کو جیم سے ملائیں گے، جیم کو کلکلا کریں گے، ساکن ہے نا، قاف پا با جیم دال شامل ہے حروف قلقلہ میں، تو اس کو کلکلا کریں گے، اجرن. را کو دو پیش کی تنوین کی وجہ سے رول دیکھتے ہوئے پڑھیں گے، تو یہاں پہ تنوین کے بعد آ رہا ہے حروف حلقی غائن، تو یہاں پہ اب ہم کیا کریں گے، نون کی آواز کو ظاہر کر دیں گے، غنہ کیے بغیر نون کی آواز کو پڑھیں گے، اجرن. اور اس نون کو ہلانا بھی نہیں ہے، جماؤ رکھنا ہے. اجر غیر ممنون. غین حروف مستعلیہ موٹا حرف مگر نرم، اس میں خڑخڑاہٹ نہیں ہوتی. غیر، یہ تو بہت نرم سا ہے، سافٹ سا، ٹھیک ہے. لین کے وزن پہ ہے غی. غیر ممنون، را کے اوپر پیش پور پڑھا جائے گا، ممنون. میم کو میم سے ملائیں گے تو یہ والا میم متحرک، یہ والا میم ساکن. ساکن میم کا قاعدہ دیکھیں گے، آگے نون، اس کا مطلب ہے یہاں پہ اظہار شفوی کریں گے، یہاں پہ ٹائم نہیں لگائیں گے. ممنون، اس کو لمبا نہیں کریں گے، جلدی سے پڑھیں گے تاکہ یہ غنہ نہ بنے. نو واو مدہ ہے. اچھا، ہم نو کو بنا نو پڑھتے ہیں بعض دفعہ، یعنی ناک سے پڑھ دیتے ہیں، تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہر نون کی آواز ناک میں نہیں جانی چاہیے. نون کا غنہ صرف ناک میں جانا چاہیے. عام نون جب ہم ادا کرتے ہیں نا تو وہ ناک میں نہ جائے. نون مد بنے گی یہاں پہ، کیونکہ اس نون کو جب ہم ساکن کر دیں گے تو واو مدہ پہلے موجود ہے. اب اس آیت کو آپ اگر آپ کی شارٹ بریتھ ہے تو فلاہم پہ آپ ریسٹ کر لیجئے، یعنی کہ وقف کر لیجئے اور پھر اس کو فلاہم سے ہی پلٹا لیجئے. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. فما، فا کے اوپر ایک بڑی حرکت ہے اور ما ایک الف مدہ ہے. فما یکذبوکا، یا کے اوپر پیش ہونٹ گول ہوں گے، کاف کو دال سے ملا کے پڑھیں گے. یکذبوکا، کاف سخت حرف ہے، یہ نرم کاف نہیں ہے، موٹا کاف نرم ہے. ڈنڈی والا کاف سخت ہوتا ہے ساکن کے صورتحال کے علاوہ جب اس کے اوپر کوئی حرکت ہو، تو اس کو دال سے ملائیں گے. دال پہ تشدید ہے، تشدید کا ٹائم دیں گے اور پھر ای کے ساؤنڈ میں دی کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے. یوکزی کا، با کے اوپر پیش اور کا ایک پڑی حرکت کے ساتھ. اب اس میں آپ دیکھ رہے ہیں تمام حرکات جو ہیں وہ پڑی ہیں، لہٰذا یہاں پہ کہیں پر بھی ہمارے پاس جواز نہیں ہے کہ ہم اس کسی بھی حرف کو لمبا کر دیں. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. بعدو، با کو آئین سے ملائیں گے، با. اب آئین کی آواز میں کیا ہے، رننگ ہے، یعنی کہ توسط ہے، اس کی آواز کو جھٹکا نہیں لگنا چاہیے. اگر جھٹکا لگے گا تو یہ حرف کا تبدیل ہونا ہے حمزہ سے. بعدو، دال کے اوپر پیش ہونٹ گول کریں گے. بالدین، با کو ای کی ساؤنڈ میں ڈائریکٹ دال سے ملائیں گے کیونکہ دال پہ تشدید ہے اور تشدید کا ٹائم دیں گے. دال یا مدہ ہے کیونکہ آگے یا ساکن نظر آ رہی ہے، ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے دین. نون کو وقف کر دیں گے تو مد بن جائے گی یہاں پہ مد عارض لی سکون. جب بھی ہم کوئی حرف کو وقف کرتے ہیں نا اور اس سے پہلے کوئی بھی حروف مدہ ہو تو پھر ہم اس کو لمبا کر کے پڑھتے ہیں. اگر حروف مدہ نہیں ہے تو پھر ہم اس کو لمبا نہیں کرتے. لین حرف ہو تب بھی ہم اس کو لمبا کرتے ہیں. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. أَلَيْسَ اللَّهُ، چھوٹا سا سختی کے ساتھ لیکن ایک پڑی حرکت کے ساتھ، اس کو لمبا نہیں کرنا. لئی یائے مدہ، ٹھیک ہے، اور سوری یائے لین، لین کے وزن پہ بئی، تئی، فئی، جئی، حئی،
تو یہاں پہ آ گیا لئی، لئی صلاح، الیس اللہ، سین کے اوپر ایک بڑی حرکت ہے جو کہ اوپر والی حرکت ہے، اس کو دیکھتے ہوئے آگے نام اسم جلالہ کے دونوں لام کو پور کر دیں گے، یعنی یہاں اللہ کا نام کے دونوں لام موٹے ہوں گے، کیونکہ نام اسم جلالہ سے پہلے زبر کی حرکت ہے۔ اگر نام اسم جلالہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کے نام کے دونوں لام موٹے پڑھے جائیں گے، اگر زیر کی حرکت ہو تو باریک پڑھے جائیں گے، اور اس کے اوپر ایک الف مدہ بھی ہے، یعنی مدے اصلی موجود ہے، تو ایک الف مدہ جتنا لمبا کریں گے اور ہا کو جلدی سے چھوڑیں گے ہونٹ گول کر کے۔ الیس اللہ باحکم الحاکمین، با کو ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے، بے نہیں پڑھیں گے، بی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ بی احکمل، حمزہ کو ہا سے ملائیں گے، اح، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ جھٹکا نہیں ہوگا، جھٹکا نہیں ہوگا، پلٹے گا نہیں، نرمی کے ساتھ ہولڈ کر کے اس کو پڑھیں گے، کیونکہ جب ہا کے اوپر کوئی حرکت نہیں نہ ہوتی تو اس کی آواز اتنی سٹرونگ نہیں ہوتی، صرف اس کی صفت ادا ہو رہی ہوتی ہے۔ بی احکمل، کا سختی کے ساتھ پڑھا جائے گا ایک بڑی حرکت کے ساتھ، میم کو لام سے ملائیں گے، مل، اور لام پہ جزم ہے تو جماؤ رکھیں گے، ہا کو ایک الف مدہ جتنا لمبا کریں گے، کاف کے نیچے زیر ہے، ای کی ساؤنڈ میں پڑھیں گے، اور می یا مدہ ہے، آگے نون کو وقف کرنا ہے تو مد عارضی سکون بنا کے نون کو ادا کرتے ہوئے وقف کریں گے۔ الیس اللہ باحکم الحاکمین۔ اچھا، اب آپ نے دیکھنا ہے سبق سناتے ہوئے کہ ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ والتین والزیتون، تشدید کا حق اچھی طرح ادا کرنا ہے، کوئی بھی چیز موٹی نہیں ہے تو کوئی بھی حرف موٹا نہیں پڑھنا، زا میں سیٹی کی آواز لے کر آنی ہے، طا کو موٹا ادا کرنا ہے، واو مدہ ہے، اور سینین، سین کی صفت ادا کرنی ہے۔ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، ایزی ہے، سمپل، جماؤ رکھنا ہے، صرف لام ہی لینا۔ لقد، قاف کو کلکلا کرنا ہے، خلقنا الانسان، قاف کو کلکلا کرنا ہے، انسانہ میں اخفا کا غنہ کرنا ہے، فی کو مدہ ادا کرنی ہے، احسن تقویم میں قاف کو کلکلا کرنا ہے، ثم کا میم مشدد کا غنہ کرنا ہے، رددناہ، دال جو ہے اس کو کلکلا کرنا ہے، اسفل سافلین، سیٹی کی صفت آئے گی، الا الذین، لام کے اوپر جماؤ رکھنا ہے، پلٹانا نہیں، آمنو، واو مدہ کا خیال رکھنا ہے، وعملوا الصالحات، مجہول ہونے سے بچانا ہے ان حروف کو، اور یہاں پر اظہار کا خیال رکھنا ہے، اور اخفاء شفوی جو ہے وہ اظہار شفوی جو ہے دونوں جگہ پہ اس کا خیال رکھنا ہے۔ آگے اللہ کا نام موٹا رکھنا ہے، بی احکم الحاکمین، ہا کی صفت کو برقرار رکھنا ہے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اپنے لیسن کو اچھا سا تیار کیجئے اور سبق سنائے گروپ میں بھیج دیجئے۔ اللہ رب العزت آپ کے ساتھ بہت ساری آسانیوں کے معاملات کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔